अस्सलाम वालेकुम। दिस इज़ डॉक्टर हमज़ा और आप मुझे मेरे फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल पे देख रहे हैं। ये पेज बनाने का मकसद और ज़रूरत क्यों पेश आई, ये मैं आपको थोड़ा सा बताता चलूँ। सीन ये है कि मैं एक मेडिकल कॉलेज में एज अ लेक्चरर बायोकेमिस्ट्री डिपार्टमेंट काम कर रहा हूँ और मुझे फील्ड में तकरीबन तीसरा साल है एज अ डॉक्टर काम करते हुए। शाम को मैं अपना क्लिनिकल प्रैक्टिस भी करता हूँ। तो आज शाम मेरे पास एक बाबा जी है और बाबा जी की उम्र लगभग कोई 70 से 80 साल होगी। मुझे चेकअप कराने के बाद में कहते हैं उनको शुगर और ब्लड प्रेशर का मसला था। तो वो मुझे बाद में कहते हैं कि जी मेरे से ना वो काम नहीं होता। मैं परेशान हो गया, कौन सा काम? तो दरियाफ्त करने पे मालूम हुआ कि बाबा जी को अभी तक सेक्स की ज़रूरत है। वो कहते हैं कि जी मैं मर्दाना कमज़ोरी का शिकार हूँ। अब बाबा जी मर्दाना कमज़ोरी का शिकार और वो भी 70 से 80 साल की उम्र में। तो मैंने मज़ीद कुछ क्वेश्चंस किए जिसे लीडिंग क्वेश्चन कहते हैं। बाबा जी की ना मैं कोई आइडेंटिटी रिवील कर रहा हूँ और ना ही मैं कोई नाम बता रहा हूँ, जस्ट टू एजुकेट द पॉपुलेशन कि चीज़ें किस तरह काम करती हैं। और ना ही मैं कोई अक्ल कुल हूँ। जितना थोड़ा सा नाकिस सा इल्म मुझे खुदा ने हासिल करने में मेरी मदद की है, उतना मैं आप तक पहुँचाने के लिए यहाँ पे हाज़िर हुआ हूँ। तो सीन ये है कि जब उनसे मैंने पूछा तो उन्होंने मुझे कहा कि माशाल्लाह से मेरे 6 बच्चे हैं। तो मैंने बाबा जी से बोला कि अभी तक ज़रूरत क्यों पेश आती है? कहते हैं जी बस की करिए, इतने परेशानियां ने, बेरोज़गारी ने, ये ने वो ने, मतलब जो कहानियां होती हैं उन्होंने मुझे पूरी लंबी चौड़ी डिटेल बताई। तो मुझे इंटरेस्टिंग केस लग रहे थे, तो मैंने कहा आप तक ये चीज़ें पहुंचाई जाएं, क्योंकि हम लोगों में डेली लाइफ में ये सीन होता है कि हमें आम बीमारियों और उनके कॉन्सिक्वेंसेस, उनकी अद्वियात और उनके बारे में जनरल नॉलेज ही नहीं होता, आम मालूमात ही नहीं होती। मतलब कि हम सिर्फ उस बीमारी को बीमारी समझते हैं जो हमें बेड पे ले जाती है। बाकी बीमारियां जो यहाँ दिमाग से चल रही होती हैं उनके बारे में हमने कभी भी नहीं सोचा। क्या आपने कभी ये सोचा, ये जो मर्दाना कमज़ोरी जिसका शिकार इस मुल्क के 90% लोग हैं और हमारे मुल्क की आबादी पिछले 3 से 4 सालों में 28 करोड़ तक पहुंची है, 22 करोड़ से 6 करोड़ बढ़ा हुआ है, इजाफा हुआ है। क्या अभी भी पाकिस्तान के मर्द मर्दाना कमज़ोरी का शिकार है? अगर हाँ, तो इसका इलाज है। और खुदा ना करे किसी को मर्दाना कमज़ोरी की बीमारी लाहक हो, क्योंकि ये इतनी ख़तरनाक बीमारी है कि आप सोच भी नहीं सकते। ठीक है? अगर आपको खुदा ने औलाद जैसी नेमत से नवाजा है, अगर आपको खुदा ने चलने फिरने के काबिल रखा हुआ है, अगर आपको कोई मूजी बीमारी नहीं है, अगर आप किसी मर्ज़ में लाहक नहीं है जो आपकी डेली रूटीन में अमल दखल अदा करता है और आपकी डेली रूटीन में मुदाखलत पैदा करता है, तो आपको अपने रब की इन नेमतों का बहुत शुक्र अदा करना चाहिए। क्योंकि ये नेमतें जो हैं ये हर इंसान को मुयस्सर नहीं होती। आप उनसे पूछें जिनकी औलाद नहीं है। मर्दाना कमज़ोरी के मल्टीपल फैक्टर्स होते हैं, बहुत सारे फैक्टर होते हैं जो मर्दाना कमज़ोरी करवाते हैं। इधर तो हर दीवार पे मर्दाना कमज़ोरी का इलाज हकीमों के ज़रिए, फक्कियों के ज़रिए, पता नहीं कोहिस्तानी फक्की होती है, कोई कोहिस्तानी जड़ी बूटी होती है। हमारे मुल्क की आधी दीवारें मर्दाना कमज़ोरी के इश्तिहारों के ज़ोर तले दब के गिर चुकी हैं, मगर हम ये बात आज तक नहीं समझे कि ऐसी बीमारी है ही कोई नहीं। इंसान की नॉर्मल सेक्स के ड्यूरेशन की टाइमिंग 5 से 25 सेकंड्स के दरमियान है, कोई भी इंसान हो। ये जो एडल्ट मूवीज़ हो गई, पोर्न हो गया, एडल्ट इंडस्ट्री हो गई, इसने और इंटरनेट ने हमारी नेशन का बेड़ा गर्क किया है, ख़ास तौर पे साउथ एशियंस का। तो ये कहानी इसी तरह चलती रही है और मर्दाना कमज़ोरी अज़ल से थी और अब तक रहेगी। मगर हम लोगों को ये सोचना चाहिए कि ये बाबा जी जो खुदा की नेमतों का शुक्र अदा किए बगैर ये दिमाग में बना के बैठे हैं कि जी मुझे मर्दाना कमज़ोरी है, क्या इनको बाकी नेमतें नज़र नहीं आती? क्या आप चलते फिरते हैं,
آپ کو باقی نعمتیں نہیں نظر آتی. میں آپ کو فیکٹرز بتاتا ہوں مردانہ کمزوری کے ہوتے کیا ہیں. اس کو انگریزی میں اریکٹائل ڈس فنکشن کہتے ہیں، جس میں مرد کا عضو تناسل کھڑا ہی نہیں ہو پاتا. جب وہ کھڑا نہیں ہو پاتا تو وہ اپنی سیکشول ایکٹیویٹی پرفارم نہیں کر سکتا، اور جب وہ اپنی سیکشول ایکٹیویٹی پرفارم نہیں کر سکتا تو اس کی وجہ سے اس کی اولاد ہی پیدا نہیں ہوتی. تو اگر آپ کی اولاد ہے تو آپ اریکٹائل ڈس فنکشن یعنی کہ عام بھاشا میں مردانہ کمزوری کا شکار بالکل نہیں ہے. شوگر کے پیشنٹ میں اریکٹائل ڈس فنکشن ہوتی ہے. بلڈ پریشر زیادہ رہے لمبے عرصے کے لیے تو وہ مرد کے عضو تناسل کو افیکٹ کرتا ہے. ٹھیک ہو گیا. مختلف قسم کے انفیکشن ہوتے ہیں جو مردانہ کمزوری کو کاز کرتے ہیں، وجہ بنتے ہیں اس کی. بہت سارے عوامل مل کے یہ چیزیں یہاں تک اس نہج تک لے آتے ہیں کہ خدا آپ کو اولاد جیسی نعمت سے محروم رکھتا ہے. مگر پھر بھی اگر آپ کے دماغ میں ڈاؤٹ ہے تو ایک دو فیکٹرز اور ہیں جن میں باڈی بلڈر لوگ جو ہوتے ہیں، اگر وہ ایکسرسائز پراپر ٹریننگ کے بغیر کرتے ہیں، انہیں سمجھ نہیں ہوتی کہ کس طرح ویٹ لفٹنگ کرنی ہے، تو وہ لوگ مردانہ کمزوری کا شکار ہوتے ہیں. کیونکہ بہت سارے ہمارے جو پیلوک فلور کے مسل ہیں نا، وہ آپ کے سیکشول انٹرکورس کے دوران ورک کر رہے ہوتے ہیں. جب وہ ورک کرتے ہیں تو بہت ساری چیزیں اس سے مینیج ہوتی ہیں. اب میں اتنی ڈیٹیل میں جانا نہیں چاہ رہا کیونکہ میڈیکلی اگر میں آپ کو چیزیں بہت زیادہ سمجھانا چاہوں تو آپ کو بھی سمجھ نہیں آئیں گے، اور میں بھی آسان لفظوں میں نہیں بتا سکوں گا انگلش کے الفاظ. اور ایک ہوتی ہے وینس لیکیج، جن میں لڑکے اکثر ینگ جنریشن جو کہتی ہے کہ ہمارے پیشاب کے قطرے اور ہمیں احتلام ہو جاتا ہے. تو یہ ملٹیپل فیکٹرز ہوتے ہیں، اس میں بھی انفیکشنز کا عمل دخل ہوتا ہے. تو یہ دو چار پانچ عوامل جو ہیں نا، یہ مردانہ کمزوری کی طرف لے کے جاتے ہیں. اور بہت سارے مرد ہوتے ہیں جو اولاد کی نعمت سے محروم ہوتے ہیں، تو ان کے جب سپرم کاؤنٹ دیکھا جاتا ہے تو وہ سپرم کاؤنٹ 2 ملین سے کم ہوتا ہے. ٹھیک ہے. پھر دیکھی جاتی ہے سپرم کی موٹیلٹی کیا ہے. جب 5 ملین سپرم ایک دفعہ ریلیز ہونے پہ نکلتے ہیں تو ان میں سے صرف ایک لکی سپرم ہوتا ہے جو ایگ کے ساتھ جا کے، جو انڈا ہوتا ہے عورت کا، اس کے ساتھ جا کے ملتا ہے تو اس کے بعد اولاد کا پروسیس سٹارٹ ہوتا ہے. تو اگر وہ سپرم اتنا پراپرلی موو بھی نہیں کر سکتا تو پھر بھی مردانہ کمزوری ہوتی ہے. بعض لوگوں میں سپرم کا جو کاؤنٹ ہے، جو تعداد ہوتی ہے، وہ 5 ملین سے بھی کم ہوتی ہے. اسے ہم اس کنڈیشن کو ایزوسپرمیا کہتے ہیں، نارمل سے کم ہوتی ہے. اس سے بھی مردانہ کمزوری کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ بھی ایک مردانہ کمزوری کی کیٹیگری میں آتا ہے. تو ہم اپنے رب کی بہت ساری نعمتوں کو جھٹلاتے ہیں، اور ایک دوائی ہے جو زبان زدیں عام ہے، پتہ نہیں کس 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 بے وقوف نے اس قوم کو بتا دیا، اور اس کا نام ہے وائگرا. اس میں جو فارمولہ ہوتا ہے وہ سلڈینا فل سٹریٹ ہوتا ہے، اس کا جو جنرک نیم ہے، جو ایک گولی کا یہ وائگرا ٹریڈ نیم ہے. ٹھیک ہے. یہ کرتی کیا ہے؟ یہ جا کے آپ کے تنفس جو ہوتا ہے، نفس ہوتا ہے، اس میں چھوٹی چھوٹی شریانیں ہوتی ہیں، ان کو کھول دیتی ہے. جب ان کو کھولتی ہے تو اس میں آپ کے خون کی ترسیل تیز ہو جاتی ہے. اسی وجہ سے وہ آپ کو لگتا ہے کہ آپ نے سیکس زیادہ پرفارم کیا ہے، آپ نے جو عورت کے ساتھ ہم بستری ہے وہ زیادہ کی ہے، مگر ایسا ہوتا کچھ نہیں ہے. یہ آپ کا صرف دماغ کا فطور ہے، اور یہ آپ کے گردوں کو افیکٹ کرتا ہے اگر آپ اسے زیادہ مقدار میں کریں. دوسرا، آپ کا بلڈ پریشر کم ہو سکتا ہے، اس سے آپ کی ڈیتھ ہو سکتی ہے. تو لوگ ہمارے اس چیز کو بہت ہی زیادہ استعمال کرتے ہیں. اللہ جانے کس نے اس کو ٹرک کی بتی کے پیچھے لگا دیا اس قوم کو. آپ اگر صاحب اولاد ہیں، میں پھر کہنا چاہ رہا ہوں، آپ اگر صاحب اولاد ہیں تو خدا کی نعمت کا شکر ادا کیا کریں. اور اسی طرح میں ڈیفرنٹ کیسز لے کے آنا آپ کے سامنے پسند کروں گا، کیونکہ ہمارے لوگوں کو بہت سارے لوگوں نے جو مارکیٹ میں عطائی بیٹھے ہیں، انہوں نے مس گائیڈ کیا ہوا ہے، آپ کو سیدھی راہ ہی نہیں دکھاتے. ان کی تو روزی روٹی چلنی ہے، آپ کی صحت کا بیڑا گرک ہو رہا ہے، اور تو کچھ نہیں ہو رہا.
ہمارے معاشرے میں میں آپ کو بتاؤں گا، جو کیسز میں نے دیکھے ہیں نا وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا رہوں گا، ڈیلی کا ایک کیس۔ تو اسی طرح میں آپ کو بتاؤں گا کہ ہمارے معاشرے میں کون کون سی چیزیں کس کس طرح سے چل رہی ہیں۔ جن چیزوں کا علاج ہونا چاہیے ان چیزوں کا علاج نہیں ہوتا، ہم غیر ضروری علاج کے پیچھے بھاگتے ہیں۔ تو اسی طرح یہ میری پہلی ویڈیو تھی، میں نے کہا تھوڑا سا اپنا انٹروڈکشن بھی دے دوں، اور یہ آج کا تازہ تازہ کیس تھا آپ کے ساتھ شیئر کروں۔ اسی طرح دیکھتے رہیں، سپورٹ کرتے رہیں۔ میں کوئی عقل کل نہیں ہوں، جتنا میرے پاس علم ہے میں آپ تک پہنچانے کی کوشش کروں گا۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو اپنی سپورٹ اور اپنی انٹرسٹ کے بارے میں آپ مجھے کمنٹس میں بتا سکتے ہیں کہ آپ کس بیماری کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں، تو میں اس کے بارے میں تھوڑا سا پڑھ کے کچھ مجھے نالج ہے جو عام زبان میں آپ تک پہنچانے کی کوشش کروں گا۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔